کربلا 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 کربلا. دامن قرآن میں جو شخصیت بنتی ہے اور پھر دامن قرآن میں بنی ہوئی شخصیت کے حالات زندگی کو اگر آپ پڑھیں مطالعہ کریں, بچپن سے لے کر شہادت تک یعنی مدینے سے کربلا تک سید الشہداء علیہ السلام کی زندگی میں کوئی واقعہ آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو قرآن سے مطابقت نہ رکھتا ہو, کوئی حرکت ایسی نہیں ملے گی جو قرآن سے مطابقت نہ رکھتی ہو. پوری زندگی لگ بھگ 57 سالہ زندگی ساری کی ساری قرآنی زندگی ہے. اسوہ اگر سید الشہداء نے اپنے خطبہ مبارک میں فرمایا لوگوں کو لکم فیہ اسوہ, اے لوگوں میری ذات تمہارے لیے نمونہ ہے, مجھ میں تمہارے لیے اسوہ ہے, لکم فیہ اسوہ, جیسے خود قرآن مجید نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, ذات گرامی پیغمبر اکرم اسوہ ہے, نمونہ ہے تمہارے لیے. سید الشہداء علیہ السلام نے خود اپنے بارے میں فرمایا لکم فی اسوہ, میں تمہارے لیے اسوہ ہوں. اور ہر معصوم, ہر نبی اور امام بشریت کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے. اسوہ اور نمونہ کی زندگی, اس کی سیرت اسی طرح واجب الاتباع ہے جس طرح اس کے اقوال اور فرامین ہیں. اطاعت اور سیرت کی پیروی الگ الگ باتیں ہیں. اطاعت کہتے ہیں کسی کے قول کو مان لینا, کسی کے فرمان کو سن کے اس کو بجا لانا, جس چیز کا وہ ہمیں امر کریں اس امر کو سرانگوں پہ رکھنا, اس کے مطابق عمل کرنا, اور جس شے سے ہمیں روک دیں نہ ہی کر دیں اس سے باز آ جانا, یہ اطاعت ہے. لیکن یہ اسوہ نہیں, ابھی ہم نے اسوہ نہیں مانا اسے. اگر والدین کی ساری باتیں کوئی بیٹا مانتا ہو یہ مطیع ہے والدین کا, لیکن والدین کی سیرت پر عمل پیرا نہیں ہے. پس ہو سکتا ہے کہ انسان مطیع ہو جائے لیکن سیرت پر عمل پیرا نہ ہو, والدین کو اپنا اسوہ نہ مانتا ہو. پیغمبر اکرم کی ساری باتیں انسان مان لے, اقوال اور جن جن چیزوں سے حضرت نے نہ ہی کیا ان سے رک جائے, ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, جو کچھ پیغمبر لائے ہیں اسے مان لیں ہم اور جس سے ہمیں روکا ہے اسے رک جائیں, تو یہ اطاعت پیغمبر کہلائے گی. جبکہ خداوند نے فرمایا ہے کہ اطاعت سے آگے بھی ایک مرحلہ موجود ہے, ایک قدم اطاعت سے آگے بھی موجود ہے, اور وہ ہے کہ رسول آپ کے لیے اسوہ بھی ہیں, مطاع بھی ہیں اور اسوہ بھی ہیں. پیغمبر کو اپنی ذات کے لیے نمونہ قرار دو, یعنی جس راہ پہ وہ چلے ہیں, جس انداز سے انہوں نے حرکت کی ہے, جس انداز سے زندگی بسر کی ہے, اسی انداز سے تم بھی زندگی بسر کرو. تمہارا انداز رسول اللہ سے ملتا جلتا ہو. سید الشہداء فرمایا کہ لکم فیہ اسوہ, میں تمہارے لیے اسوہ ہوں. اسوائیت کا ایک پہلو معصومین کی ذات میں اور بالخصوص سید الشہداء علیہ السلام کی ذات گرامی میں وہ یہ کہ جتنی زندگی گزری طرز قرآن پہ گزری, مطابق با قرآن گزری, اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے. چونکہ یہ پیغمبر اسلام کا قول ہے, فرمان ہے جو ہرگز غلط نہیں ہو سکتا, کہ قرآن و عطرت ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوں گے, ہرگز الگ نہیں ہوں گے. حدیث ثقلین اس کا مضمون یہی ہے, قرآن
اور عترت ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے. جدا نہ ہونے کے معنی یہ نہیں کہ اہل بیت کے ہر فرد کے ہاتھ میں ایک جلد قرآن ہوگی یا ان کی جیب میں ایک جلد قرآن پڑی ہوگی, جب بھی ان کو دیکھو قرآن ان کے ہمراہ ہوگا, نہ اس کے معنی نہیں ہے. قرآن و عترت کا ساتھ, قرآن و عترت کا ساتھ یہ ہے یعنی جو کچھ قرآن کے اندر موجود ہے وہ عترت کی زندگی میں موجود ہے, اور جو کچھ اہل بیت کی زندگی میں موجود ہے وہ قرآن کی آیات میں موجود ہے. لہذا جہاں بھی اہل بیت جائیں گے وہاں پر قرآن بھی پیچھے جائے گا, ساتھ جائے گا, اور جس طرف قرآن جائے گا وہاں پر اہل بیت بھی جائیں گے. کسی جگہ ہمیں قرآن پیچھے نظر نہیں آتا اہل بیت سے, اور اہل بیت کسی جگہ پیچھے نظر نہیں آتے قرآن سے, ہر جگہ ساتھ ہے, حتی مظلومیت میں, حتی مظلومیت میں بھی ایک دوسرے سے جدا نہیں. یوں نہیں کہ اگر اہل بیت مظلوم ہیں تو قرآن مظلوم نہیں ہے, چونکہ اگر مظلومیت میں اہل بیت مظلوم ہو قرآن مظلوم نہ ہو تو ساتھ چھوٹ جائے گا. پیغمبر اکرم نے فرمایا کہ یہ کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے, لہذا مظلومیت میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ ہیں, ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. اب بھائی دیکھیں قرآن و عترت کی زندگی میں تطابق اور مناسبت کیسے بنتی ہے. سید الشہداء علیہ السلام کی پوری زندگی اگر حالات زندگی مطالعہ فرمائیں آپ کو تفسیر قرآن نظر آئے گی, آیات قرآن کا عملی نمونہ نظر آئے گا. اس زندگی کا ایک بڑا نمایاں حصہ وہ سفر ہے سید الشہداء علیہ السلام کا, جسے ہم سفر کربلا کہتے ہیں. ویسے تو پوری زندگی حضرت کی مطابق با قرآن ہے, اور اس پوری زندگی کا مطالعہ ضروری ہے قرآن کی روشنی میں, قرآنی سیرت معصومین علیہ السلام کی. جس طرح قرآن مجید نے انبیاء کرام میں سے بعض انبیاء کی سیرت بیان کی ہے, حضرت موسیٰ کی سیرت بیان کی ہے, حضرت ابراہیم کی سیرت بیان کی ہے. اب آپ قرآن پڑھیں یا حضرت ابراہیم کی زندگی کا مطالعہ کریں, ایک ہی بات ہے. ابراہیم کی زندگی کا مطالعہ کریں آپ کو کیا نظر آئے گا, ابراہیم حضرت ابراہیم کی نوجوانی کا مطالعہ کریں, نوجوانی میں ابراہیم تبر بدست کلاڑا ہاتھ میں لیے ہوئے بت خانے کی طرف جا رہا ہے اور جا کر بت قدے کو ویران کر رہے ہیں. اب آپ قرآن پڑھیے, ابراہیم کی زندگی پڑھیں یا آیات قرآن پڑھیں, آپ کو ایک ہی چیز, ایک ہی پیغام ملے گا. کون سا پیغام ملے گا؟ وہ پیغام یہ ملے گا کہ اگر تمہارے زمانے میں سنم قدہ موجود ہے, بت قدہ موجود ہے, بت پرستی موجود ہے, بت گری موجود ہے, بت سازی موجود ہے, بت فروشی موجود ہے, اور یہ سب کچھ کرنے والے تمہارے عزیز ہی کیوں نہ ہوں, تمہارے عزیز ہی کیوں نہ ہوں, کسی کی پرواہ نہیں کرو. بت قدوں کو ویران کرنا دستور قرآن ہے, حکم قرآن ہے, اور انہی بت قدوں کو ویران کرنا سیرت حضرت ابراہیم ہے. ابراہیم کے کہنے پر نماز پڑھ لینے سے انسان ابراہیم کا مطیع بن جاتا ہے, لیکن بت قدوں سے آنکھیں بند کر کے گزر جانے سے ابراہیم کی سیرت کو پامال کر دیتا ہے. لہذا سیرت ابراہیمی الگ ہے, اطاعت ابراہیمی الگ ہے, اس مقام ابراہیمی پر انسان پہنچتا ہے جب سیرت ابراہیم پر عمل کرے. حج پہ اس لیے طلب کیا گیا, ہمیں حج پہ اس لیے بلایا گیا, نہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے کہ بہت زیادہ خداوند تعالیٰ کو مقصود تھا ثواب عظیم ہمیں پہنچانا, لہذا کہا کہ لاکھ ڈیڑھ لاکھ روپیہ خرچ کرو تاکہ میں تمہیں ثواب دوں. پروردگارہ اتنے پیسے دے کر جو ہم ثواب کمائیں گے, تو ذات قدیر ہے, تیری قدرت میں سب کچھ ہے, ان پیسوں کے بغیر ہی ہمیں ثواب دے دے, گھر بیٹھے بیٹھے ہی ہمیں ثواب دے دے. آخر کیا ضرورت ہے کہ ہم ثواب لینے کے لیے اتنا دور جائیں, اتنا تھکیں, اتنے پریشان ہوں, اتنی مشکلوں میں پڑیں. خدا کا جواب کیا ہوگا کہ میں تو ذات قدیر ہوں, میری قدرت میں ہے,
میں جب کیڑے کو پتھر میں غذا دے سکتا ہوں تو تمہیں اپنے گھر میں ثواب پہنچا سکتا ہوں، جب میں تمہیں شکم مادر میں ایک نطفے سے انسان بنا سکتا ہوں تو انسان بنانے کے بعد ثواب پہنچانا تو بہت آسان بات ہے میرے لیے، پھر کیوں ثواب ہمارے گھر نہیں آیا بلکہ ہمیں گھر سے نکال کے مکہ کی طرف بلایا گیا، اور وہ بھی حضرت ابراہیم سے چاہا گیا کہ اے ابراہیم اذن فی الناس، اعلان کر لوگوں میں کہ وہ آئیں بیت اللہ کی زیارت کے لیے، جب بیت اللہ کی زیارت کو پہنچے تو یوں نہیں کہ ہر چکر کا ایک ثواب ہے، ہر شوط کا ایک ثواب ہے، اور ہر سائی کے چکر کا ایک ثواب ہے، ہر کنکری کا ایک ثواب ہے، ہر تلبیہ کا ایک ثواب ہے، ہر قدم جو حج کے اندر اٹھتا ہے اس کا ایک ثواب ہے، یہ ثواب اس لیے رکھا تاکہ حج میں جانا تمہارا یقینی ہو جائے، بعض لوگ ہوتے جب تک تبرک کا اعلان نہ ہو ان کی شرکت یقینی نہیں ہوتی، اگر شادی میں ولیمہ نہ ہو براتیوں کی شرکت یقینی نہیں ہوتی، بعض ایسے ہیں ثواب زدہ کہ جب تک ثواب کا اعلان نہ کرو ان کی شرکت یقینی نہیں ہوتی، ان کی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے کہا کہ تم آؤ تمہارے ہر قدم پر تمہیں عظیم ثواب ملے گا، لیکن پروردگارا یہ ثواب دے کر مقصود کیا تھا؟ ہمیں ثواب کا وعدہ دے کے تو نے مکہ بلا لیا، مقصود کیا تھا؟ کیونکہ ثواب تو ہمیں گھر میں بھی دے سکتا تھا، کیوں ہمیں مکہ بلایا؟ کہا مکہ اس لیے بلایا ہے کہ مکہ کے اندر کچھ نقوش ہیں، کچھ نقش قدم ہیں، کچھ مقامات ہیں، کچھ ایسے موقف ہیں، کچھ ایسے اسوے ہیں، کچھ ایسی سیرتیں ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ ان سیرتوں پر تمہارے قدم پڑے، ان نقوش پر تمہارے قدم پڑے، اور ان نقوش پر قدم پڑ کر تمہاری سیرتیں بھی وہ بن جائیں جو صاحب نقوش کی سیرتیں تھیں،